सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं उस खबर का खुलासा ये है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को व्हाट्सएप ना करना महंगा पड़ गया। अब इस खबर की डिस्क्रिप्शन ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद बनाने से या उनके इत्तेहाद में शामिल होने से इनकार किया है, दरअसल मौलाना साहब जो हैं वो तहरीक इंसाफ की तरफ से और तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की तरफ से इनडायरेक्टली एक व्हाट्सएप पैगाम के मुंतजर थे, लेकिन पीटीआई की तरफ से वो व्हाट्सएप पैगाम जो है वो मौलाना साहब को नहीं भिजवाया गया। जिसके बाद मौलाना साहब की जमात ने जो जनरल बॉडी का इजलास बुलाया, उस इजलास में फिर ये फैसला किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद में शामिल नहीं होंगे। तो वो व्हाट्सएप का क्या पैगाम था जिसका इंतजार मौलाना साहब कर रहे थे, लेकिन पीटीआई की तरफ से वो पैगाम मौलाना साहब को नहीं भेजा गया, मौलाना साहब को नहीं भिजवाया गया। एक तो इस बड़ी खबर से अपने आज के व्लॉग का आगाज करेंगे और उसके बाद एक रिपोर्ट है जो कल बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को पेश की जाएगी। वो रिपोर्ट किससे मुतल्लिक है? और तीसरी खबर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक अहम मामले पर नाइल्मी का इजहार कर दिया है और हैरानगी का इजहार भी किया है। तो इस खबर पर भी हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन व्लॉग का आगाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौलाना फजल रहमान साहब ने इत्तेहाद से इनकार कर दिया, इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज करने जा रहे हैं। नाज़रीन, मौलाना साहब की पार्टी की तरफ से जो अब एक स्टेटमेंट सामने आया है, ज़राए को कोट करके या ज़राए की तरफ से वो खबर दी गई है जिसमें ये कहा गया है कि जो पीटीआई है उसके साथ इत्तेहाद में शामिल नहीं हो रहे, लेकिन इशू टू इशू जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद हो सकता है, एक साथ यानी इकट्ठा मिलकर चल सकते हैं। और मौलाना साहब की पार्टी का फैसला यह है कि इत्तेहाद में जाने की बजाय हम आजादाना तौर पे पार्लियामेंट में एक अपोजिशन का जो किरदार होता है वो किरदार अदा करें। अब नाज़रीन, जो फैसला किया गया इसकी कुछ वजूहात हैं। एक वजह ये इत्तेहाद ना करने की ये सामने आई है कि अगर इत्तेहाद करना है या पीटीआई के साथ बात करनी है तो पीटीआई किसके साथ बात करें। यानी पीटीआई के अंदर मौलाना साहब की जमात ये देखती है, मौलाना साहब की जमात के लोग ये देखते हैं कि एक धड़ा अलीमा खान साहबा का है, दूसरा धड़ा कहा जाता है इमरान खान साहब का है, तीसरा धड़ा कोई उसमें अली मिन गंडापुर का है, एक धड़ा बुशरा बीबी साहबा का है। तो मौलाना साहब की जो जमात है वो इस बात पे फैसला नहीं कर सकी, यानी उन्होंने फैसला ये किया है मौलाना साहब की जमात ने भी इनकी किस पार्टी के धड़े के साथ बात करें। जब इनमें इतने ज्यादा धड़े बंदी मौजूद होगी, इतने ज्यादा इख्तलाफात मौजूद होंगे, इतने ज्यादा ग्रुप्स मौजूद हैं, तो किसी के साथ भी बात करने का फिलहाल या इत्तेहाद में जाने का फायदा इसलिए नहीं होगा कि अगर हम कोई फैसला पीटीआई के हवाले से करते भी हैं तो कोई और उठ खड़ा होगा। और इसकी मैं एक मिसाल भी देता हूं जो कि मौलाना साहब की पार्टी में भी दी गई कि एक तरफ तो तहरीक इंसाफ इत्तेहाद बनाना चाह रही थी मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, मौलाना साहब को इत्तेहाद में शामिल करना चाह रहे थे, और इसी दौरान जब बातचीत चल रही थी तो मौलाना के खिलाफ अली मिन गंडापुर का कोई ना कोई स्टेटमेंट आ जाता था कि ये छोटे लोग हैं, ये इनकी हैसियत क्या है, इनकी औकात क्या है। बार बार मौलाना की पार्टी की तरफ से तहरीक इंसाफ से कहा गया कि आप जिस इत्तेहाद की या ग्रैंड अलायंस की बात करते हैं उस निगोशिएशन के दौरान ये जो गंडापुर का स्टेटमेंट आता है ये क्या पॉलिसी है आपकी जमात की, ये ऐसे स्टेटमेंट हमारी क़यादत मौलाना के खिलाफ क्यों दिए जाते हैं। तो एक तो वजह ये बनी है। दूसरी वजह यह बनी है कि जो माजी के तलख यादें थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौलाना साहब के खिलाफ, मौलाना साहब की जमात के खिलाफ, और फिर जो मुस्तकबिल है कि अगर इत्तेहाद में शामिल होते हैं तो कैसे आगे बढ़ेंगे, हमें इस्तेमाल करके तो फेंक तो नहीं दिया जाएगा। क्योंकि मौलाना साहब की जमात में एक सोच ये पाई जाती है कि इलेक्शन 2024 से पहले भी जो उन्होंने पीडीएम बनाई थी, पीडीएम की जमातें हुकूमत में आ गई, हम इक्तदार में बैठे हैं, तो ये तो हमें इस्तेमाल किया गया। तो यहां पर भी मौलाना फजल रहमान साहब की ये सोच थी कि इत्तेहाद में शामिल हुए तो वही कुछ हमारे साथ ना हो जो माजी में पीडीएम 1 के नतीजे में हुआ था। तो मौलाना साहब ने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था उनकी पार्टी की तरफ से कि आपके साथ अगर हम जाते हैं
تو آپ کتنا ہمارے ساتھ چلیں گے؟ مستقبل کا انتخابی اور سیاسی لائحہ عمل آپ کا کیا ہوگا؟ ماضی میں ہمارے بارے میں جو کچھ کہا گیا اس پر آج آپ کوئی ندامت، کوئی افسوس کا اظہار کرتے ہیں؟ تو یہ تمام گارنٹیاں اب مولانا صاحب کی جماعت کو ایک اور بھی مسئلہ درپیش ہے کہ وہ ایک ساتھ دو محاذ نہیں کھول سکتے، کیونکہ پی ٹی آئی کی جو لائن ہے جو نظر آتی ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ مولانا صاحب اگر تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہوتے تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی جانا پڑتا، اور ساتھ ساتھ طالبان جو ہیں ان کے بھی مولانا صاحب نشانے پہ رہتے ہیں، تو یہ دو چیزیں مولانا صاحب ایک ساتھ فیس نہیں کر سکتے۔ تو مولانا صاحب نے جو ایک تحریری ڈیمانڈ رکھی تھی تحریک انصاف کے سامنے، ہمارے جو ریزرویشن ہیں اس پر آپ جو ہے وہ رسپونڈ کریں، تحریری طور پہ جواب دیں، وہ جواب نہیں دیا گیا۔ وہ تحریری طور پہ جواب مولانا صاحب کو نہیں ملا، اور یہاں تک پی ٹی آئی کی قیادت کو کہا گیا تھا کہ آپ نے تحریری طور پہ اگر کسی کاغذ پہ لکھ کے بھی آپ نے نہیں دینا، آپ صرف واٹس ایپ کا ایک پیغام، ایک میسج کر دیں کہ اتحاد میں کسی قسم کی مطلب کوئی ایسا دھوکہ نہیں ہوگا کہ بیچ میں چھوڑ دیا جائے گا، آگے بھی مل کے چلیں گے، اور ماضی کی جو باتیں ہوئی ہیں اس پر کوئی ندامت، کوئی افسوس، تو ایسا کچھ نہیں کیا گیا۔ ایسا کوئی واٹس ایپ پر بھی تحریری طور پہ کوئی بات مولانا صاحب کو بھجوا کے ان کے ریزرویشن کو ایڈریس نہیں کیا گیا۔ تو اس وجہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا کہ نہیں، ان کے ساتھ اتحاد میں ہم نہیں جا سکتے۔ اب جو رپورٹ والی بات ہے، رپورٹ والی بات یہ ہے کہ کل عمران خان صاحب کی ملاقات ہونی ہے پارٹی کے 6 لوگوں کے ساتھ۔ اب اس میں جو ملاقات کرنے والے ہیں اس میں ناظرین سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، نیاز اللہ نیازی صاحب ہیں، سمیر کھوسا صاحب ہیں، فیصل ملک صاحب ہیں، نعیم پنجوتھا صاحب ہیں، چودھری ظہیر باز صاحب ہیں۔ اب اس میں بیرسٹر گوہر بھی نہیں ہے، بیرسٹر علی ظفر بھی نہیں ہے، شبلی فراز صاحب نہیں ہے، اسد کیسر صاحب ویسے پاکستان میں نہیں ہیں، اور باقی بھی سلمان صفدر صاحب، خان صاحب کے لیڈنگ لائر ہیں، وہ بھی نہیں ہیں۔ تو یہ جو 6 لوگوں کی فہرست پیش کی گئی ہے، ایک دعوے دار ہیں، وہ کہتے ہیں جی میری ملاقات کل بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ہوگی، میں ملاقات کے لیے بانی تحریک انصاف عمران خان کے پاس اڈیالہ جیل جاؤں گا، اور میں جا کے بتاؤں گا کہ آپ کا جو پارٹی سیکرٹری جنرل ہے اس نے سرنڈر کر دیا ہے۔ اور اس سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ ایک ٹی وی ٹاک شو میں جب سوال ہوا سلمان اکرم راجہ صاحب سے کہ آپ کچھ کر کیوں نہیں رہے، پبلک کو کیوں نہیں نکال رہے بانی تحریک انصاف عمران خان کے لیے، تو اس پر اپنا سلمان راجہ صاحب کا جواب یہ تھا کہ ہم نے مفلوج نظام کو نہیں کرنا چاہتے، ہم سڑکوں پہ نہیں آنا چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو مقتدرہ ہے وہ خود ہوش کے ناخن لے۔ تو یہ جو ایک سٹیٹمنٹ ہے، اس سٹیٹمنٹ کے اوپر بھی بانی تحریک انصاف عمران خان کو پیش کیا جائے گا کہ جس دلیری، جس بہادری کا مظاہرہ آپ کے پارٹی سیکرٹری جنرل کی طرف سے ہونا چاہیے، اور آپ کے لیے لوگوں کو نکالنا چاہیے، جب آپ کا پارٹی کا سیکرٹری جنرل کہہ رہا ہے کہ ہم نہیں نکلنا، نظام کو مفلوج نہیں کرنا، تو پھر خان صاحب آپ کو رہا کون کروانا چاہتا ہے؟ یہ تو پھر آپ کو جیل میں رکھنا، جیل میں رکھ کے اپنے عہدے، اپنے منصب، اپنا پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں۔ تو یہ اگر کل ان صاحب کی ملاقات اگر ہو جاتی ہے جیسے وہ دعوے دار ہیں کہ میری ملاقات بانی کے ساتھ ہوگی، تو پھر یہ چیزیں سیکرٹری سلمان اکرم راجہ سے متعلق جو ہے خان صاحب کے سامنے پیش کی جائیں گی، پلیس کی جائے گی، زبانی طور پہ، تحریری طور پہ نہیں۔ دوسرا ناظرین، جو سپریم کورٹ کے 5 ججز کا جو معاملہ ہے جس پر کل کانسٹیٹیوشن بینچ سماعت کرے گا، اس میں جوڈیشل کمیشن کا اور سپریم کورٹ کے رجسٹرار کا جواب جمع ہوا ہے۔ اب جوڈیشل کمیشن میں سپریم کورٹ کے 5 ججز ہیں، چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب اس کے چیئرمین ہیں، منصور علی شاہ صاحب ہیں، جسٹس امین الدین خان صاحب ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب ہیں، اور جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب ہیں۔ آج چیف جسٹس کا حلف لیا ہے قائم مقام کا منصور علی شاہ صاحب نے، اور اس تقریب حلف برداری کے بعد جو ہماری ان کے ساتھ بات ہوئی کہ جوڈیشل کمیشن میں یہ جو جواب جمع ہوا ہے سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کے سامنے پیش کرنے کے لیے، تو اس میں ہماری بات چیت جو منصور شاہ صاحب سے ہوئی، اس میں یہ پتا چلا کہ شاہ صاحب یہ بتا رہے تھے کہ میرے ساتھ یہ جو جواب سپریم کورٹ میں جمع کروایا گیا کمیشن کی طرف سے، یہ جواب تیار کرنے سے پہلے یا جو بھی بات اس ریٹن رپلائی میں لکھنی تھی، میرے ساتھ کسی قسم کی کوئی مشاورت نہیں کی گئی۔ نہ صرف منصور شاہ صاحب نے یہ کہا کہ میرے ساتھ مشاورت نہیں، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کمیشن میں بھی یہ معاملہ کسی بھی سٹیج کے اوپر ڈسکس نہیں ہوا ہے۔ تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ کل جب یہ 5 ججز کے درخواست کے معاملے پہ آئینی بینچ سماعت کرنے جا رہا ہوگا، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ جو متعلقہ 5 ججز کے وکلا ہیں وہ یہ سوال اٹھا دیں
کہ جوڈیشل کمیشن کا جو جواب آیا ہے وہ پراپر ججز جوڈیشل کمیشن کے ارکان کی کنسلٹیشن کے ساتھ جمع نہیں کروایا گیا، تو دوبارہ سے جواب مانگا جائے۔ تو یہ ناظرین آج کے ہمارے بلاگ کی 3 اہم خبریں تھیں، بلکہ ایکسکلوسیو خبریں تھیں۔ امید کرتے ہیں آج کا بلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔